ہم تو بھی کہنے کے لیے آیا ہوں کہ غلامی کی زنجیروں کو توڑنے کا کام کرو، غلامی کی زنجیروں کو توڑنے کا کام کرو۔ ٹوپی لگائی، گلے میں صافہ ڈالا اور مائک سے بول دیا سبحان اللہ الحمد للہ ماشاء اللہ، تو آپ نے سمجھ لیا کہ یہ ہمارا ہندو بھائی ہمارا سب سے بڑا ہمدرد ہے۔ وہاں کا ہمدرد نہیں ہو سکتا ہے، ہمیں اس کے منہ سے الحمد للہ سبحان اللہ نہیں، ہمیں اس کے منہ سے اس کے مذہب کا منتر سن کر کے مزہ آئے گا، لیکن اس کے دل صاف ہو، دل پاک ہو، دل کے اندر کسی طرح کی گندگی نہ ہو، وہ منہ پر تو رام رام اور بغل میں چھری والا کام سمجھ میں نہیں آتا۔ آپ نے کسی کو ملا بنا دیتے ہو بہت خوش ہو جاتے، ہمیں کسی کو ملا بنا کر کے خوشی نہیں ہونی چاہیے، جو ہے اس کی ہمیں سچائی اور حقیقت اسی میں سمجھنی چاہیے، اور اپنے دل کے اندر بھی ایک بات ٹھان لیجیے کہ نہ تیرک لگانے سے میں ہندو ہوں گا، نہ ٹوپی لگانے سے ملائم سنگھ ملا ہوگا، یہ تیس بجے